अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मी अकबर। होप आप सब लोग ठीक होंगे जी और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज हम उर्दू के जीडीपी कर रहे हैं गाइस। उर्दू के लेक्चर बहुत ज़्यादा रह गए हैं बट अभी मैं जीडीपी बता रही हूँ। सो फैज़ अहमद फैज़ और इनके हालात ज़िंदगी के बारे में हम जीडीपी बनाएंगे। यानी ये आपको कुछ थोड़ी सी मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दूँ। जहाँ से जीडीपी के लिखना स्टार्ट होगा ना वो बताऊँगी। रोमन उर्दू इंग्लिश में लिखिएगा। सो इसमें या काइंडली शुरू ही हम जीडीपी से करते हैं। सबसे पहले लिखिएगा, फैज़ ने अपनी शायरी की बुनियाद जदीदियत और क्लासिकियत पर रखी थी। यानी कुछ ऐसे अंदाज में रखी कि जदीदियत और क्लासिकियत का कुछ ऐसा रचाव पेश किया कि जिसकी मिसाल किसी भी दूसरे शायर को देना मुमकिन नहीं था या कासिर थे। अब यहाँ के आके थोड़ा सा लिखिएगा, फैज़ अहमद फैज़ ने एक तरफ तो क्लासिकी रिवायत से अपना रिश्ता जोड़ा, दूसरी तरफ उनकी जदत तराजी इनकी फितरत का हिस्सा है। फैज़ अहमद फैज़ 20वीं सदी के एक इनकलाबी शायर थे। ये जो मैं आपको पॉइंट बता रही हूँ ये जीडीपी के लिए हैं जी। अब देखते हैं जी, जदीद उर्दू गज़ल और उर्दू नज़म की रिवायत फैज़ के बगैर मुमकिन नहीं है। निरंगे तगज़्ज़ुल और रज़्मिया नज़म दोनों पर कमाल महारत हासिल थी। या आप जीडीपी पे भी लिखिएगा जी। फैज़ की इब्तदाई शायरी में हमें रवायती क्लासिकी लहजा महसूस होता है। अपने अशार भी बताने हैं। मिसाल के तौर पर ये शेर देखिए, रात यूं दिल में तेरी खोई हुई याद आई, जैसे वीराने में चुपके से बाहर आ जाए, जैसे सहराओं में होले से चले बाद नसीम, जैसे बीमार को बेवजह करार आ जाए। अदबी एतबार से हम बात करें तो वो रोमानियत जो फैज़ में दीगर बहुत शराब पर तारी थी। ये आप यहाँ से यहाँ तक लिखिएगा। तरक्की पसंदीत के आने के बाद छट गई। अब हम आगे एक थोड़ा सा और लिखेंगे। अब जब यहाँ पे लिखेंगे ना, गम-ओ-अंदवा की कैफियत हमें किसी हद तक मायूस कर देती है। फैज़ की नज़म यास इस नौयत की हमारे सामने लाती है जी। गम-ओ-अंदवा कैफियत फैज़ अहमद फैज़ पर तारी। आप पहले यूँ लिखिएगा, गम-ओ-अंदवा की कैफियत फैज़ अहमद फैज़ पर तारी हो गई। अब वो तारी हमें किस हद तक मायूस कर देती है तो हम मिसाल तौर पर देखते हैं फैज़ की ये नज़म यास। अब यहाँ पे आप दो शेर कोई भी लिख दीजिएगा जी। हमारे सामने लाती है बरबत दिल के तार टूट गए हैं, ज़मीं बोस राहतों के महल मिट गए किससे, हाय फ़िक्र व अमल बज़्म हस्ती के जाम टूट गए, छिन गया कैफ़ कौसर व तस्नीम, इंतज़ार फ़ज़ूल रहने दे। फैज़ को हकीकत में जिस बात ने फैज़ बनाया वो उनकी तख्लीकियत है। गाइस याद रखिएगा, फैज़ को हकीकत में जिस बात ने फैज़ बनाया उनकी तख्लीकियत है। सो इनकी शायरी का एक अहम वज़्फ़ इनकी तख्लीकियत भी है। अब हम जी आगे चलते हैं। फैज़ ने इसी रुमान हकीकत के, आप लिखिएगा, फैज़ ने रुमान और हकीकत के इम्तिज़ाज को अपनी शायरी का बुनियादी वज़्फ़ या इम्तियाजी खसूसियत बना लिया। अब देखते हैं जी, हम चाहते हैं कि हकीकत में पालें, मतलब अब यहाँ पे हम लिखेंगे ना, फैज़ जब पाकिस्तान आए ना तो उनकी शायरी में रुमानियत को एक झटका लगा जब उन्हें क़याम पाकिस्तान के बाद रावलपिंडी साजिश के दौरान के केस में जेल में जाना पड़ गया। अब वहाँ पे वो अपने ख़यालात का किस तरह इजहार करते हैं। तो मिसाल के तौर पर हम लिखेंगे जी, ये मिसरे देखिए कि दाग दाग उजाला ये शब गुज़ीदा शब, वो इंतज़ार जिसका वो सहर, वो इंतज़ार था जिसका ये वो सहर तो नहीं। फिर हम देखेंगे जी फैज़ अहमद फैज़ की, आप लिखिएगा, फैज़ अहमद फैज़ की शायरी में अब मायूसियत का असर भी आने लगा। अब उनकी जो रोमानवी थी हकीकत थी या रोमानवी इजहार था वो हैरानी और इंतहाई हैरानी में मुश्तमिल हो गया या मुंतकिल हो गया। आप लिखिएगा, फैज़ अपनी हैरानी को वो इंतहाई रोमानवी अंदाज में हमारे सामने लाते हैं। अब मिसाल के तौर पर उनकी एक नज़म है जी, जिंदा नामा। अब उसमें आप इसमें दो शेर लिख लीजिएगा कोई भी। शाम के पेच खम सितारों से जीना जीना उतर रही है रात, यूं सबा पास से गुजरती है जैसे कह रही किसी ने प्यार की बात, कह दी किसी ने प्यार की बात, सहने जिंदा के बेवतन अशजार सरनगू महव हैं बनाने में दामन आसमां पे नक्शो निगार। अब ये फैज़ अहमद फैज़ जब थे ना कैद में, तो उनकी कैद जब बढ़ना शुरू हुई, उन्हें बगावत के जो में जब कैद किया गया था ना तो आहिस्ता आहिस्ता कैद बढ़ने, अब आज़ादी का तो कोई उन्हें नज़र नहीं आया। सो उन्होंने उनकी शायरी पर अब मायूसियत आ गई। अब इसमें ना वो ए रोशनियों के शहर को, ये आप जीडीपी में मत लिखिएगा, ये मैं आपको सिर्फ समझा रही हूँ।
یہ روشنیوں کے شہر کو جو مخاطب کیا نا، تو اس میں وہ کراچی کو کہا انہوں نے، کیونکہ کراچی اس وقت روشنیوں کے شہر کہلاتا تھا۔ اب انہوں نے کہاں کیا تھا کہ اب نظم دیکھ لیتے ہیں۔ سبزہ سبزہ سوکھ رہی ہے پھیکی زرد دوپہر، دیواروں کو چاٹ رہا ہے تنہائی کا زہر، دور افقتی کھٹتی بڑھتی اٹھتی گرتی رہتی، قہر کی صورت بے رنگ دردوں کی گدلی لہر، اے روشنیوں کے شہر۔ اب جی ہمارے پاس امپورٹنٹ یہ تھا، یہ آپ نے شاعری میں جی ڈی پی میں لکھنا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ فیض کی شاعری پہلے رومان میں ڈھلی، ترقی پسندوں کا دور آیا تو انہوں نے انقلاب کے نعرے بھی لگائے، پھر پاکستان قیام کے بعد ایک پختہ تر شاعر کے صورت میں ہمارے سامنے آتے ہیں۔ فیض کی شاعری کے ایک بہت بڑا وصف ان کی منفرد تصور عشق ہے۔ منفرد تصور عشق کیا چیز ہوتی ہے جی؟ تو فیض کے ہاں میر کا صدیمہ پن بھی پایا جاتا ہے اور غالب کی سی انانیت بھی۔ ہم پیچھے میر اور غالب کو پڑھ چکے ہیں، سو ہمیں ان کا ڈفرینس پتہ ہونا چاہیے۔ فرق یہ ہے کہ فیض میر کی طرح دھیمے بہت کمر سے کے لیے رہتے ہیں، غالب کی انانیت دیکھی جاتی ہے، یعنی وہ غصے میں آ جاتے ہیں۔ غالب کے ہاں جی عشق کا بنیادی مصرف اپنی ذات ہے، جبکہ اپنے جذبے کی تسکین ہے۔ اسی طرح فیض کے ہاں بھی عشق بھی کسی دوسری کی تسکین یا محبوب کو راضی کرنے کا نام نہیں تھا، بلکہ اپنی تکمیل، اپنی تسکین تھا۔ فیض کہتے ہیں، اب جو آپ کا دل چاہے اس میں شعر لکھ لیجیے گا جو آپ کو آسان لگے۔ رومن اردو میں انگلش میں لکھنا ہے تو لکھیے گا، آپ اگر سمپل اردو میں لکھ کے بھیجیں گے نا وہ آپ کی جی ڈی پی غلط ہو جائے، کیونکہ اگر جب سرور اسے اٹیمپٹ کرتا ہے تو سرور اردو نہیں پڑھ سکتا۔ غالب کا تصور عشق غالب کی طرح، یہ وہ ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں جی۔ اور اس میں تھا فیض کی شاعری کا دوسرا اہم وصف سیاسی حالات کا بیان تھا۔ ان کا وصف کیا تھا جی؟ سیاسی حالات کا بیان تھا۔ اب اس میں آپ جو بھی دل چاہے آپ کا شعر لکھ لیجیے گا، میرے خیال میں یہ لکھیے گا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا رومن انگلش میں لکھنا۔ ان کی نظر میں کیا کرے پھیکا ہے اب بھی رنگ، جتنا لہو تھا صرف قبا کر چکے ہیں ہم، صرف قبا کر چکے ہیں ہم۔ قفس اداس سے یارو صبا سے کچھ تو کہو، کہیں تو بہرے خدا ذکر یار چلے۔ اب یہ ان کی انقلابی شاعری کا شعر ہے، یہ میں آپ کو مثال کے بتا رہی ہوں۔ یہ آپ کے 2 لیکچر پر مشتمل تھا، تو میں نے آپ کو یہ بہت شارٹ کا ایک بتایا، 10 مارکس کا ہے، اتنا زیادہ نہیں ہوتا اس کا۔ یہ آپ کا ایک لیکچر ہو گیا ختم۔ اب ہم آگے جا کے لکھیں گے جی فیض نے دراصل کچھ ایسا اسلوب اختیار کیا اور فن اور فکر کو ایسے ضم کیا جو آج بھی ان کے الفاظ بتاتے ہیں کہ وہ فیض کے الفاظ ہیں۔ اب اس میں ہر جگہ تو شعر و شاعری ہمیں نہیں دینی نا۔ اب اور اس میں جی ڈی پی کے معاملے میں کچھ نہیں تھا، کیونکہ میں دیکھ لیتی ہوں کمپلیٹ ہو جائے پھر آپ کو بتاتی ہوں۔ یہ آ گیا تھوڑا سا تھا۔ اب تھا نا کہ فیض کو یہ اس بات کا احساس شروع ہی سے تھا کہ جس کے کوشش کی گئی وہ ہوا ہی نہیں۔ اب اس کے مثال، اب انہوں نے یہ اس لیے کہا تھا نا کہ وہ بہت زیادہ افسردہ تھے، جب وہ پاکستان آئے تو وہ قید ہو گیا۔ آپ اس شعر کے بعد یہ فوراً لکھ لیجیے گا، کیونکہ جب وہ قید ہوئے تھے نا پاکستان میں آ کر، تو آپ یہ انڈر لائن ورڈ لکھیے گا، باقی میں آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہی ہوں۔ فیض اس بات پر افسردہ تھے کہ وہ جس کام کے جس ملک میں قربانیاں دی گئیں وہ تو ہوا ہی نہیں، سارے بغاوت کرنا شروع ہو گئے اور ایک دوسرے پکڑنا شروع ہو گئے۔ اب یہ آ کے ایک اور آپ نے آگے لکھنا ہے، آج بھی زبان پر وہی تالے ہیں تو پھر کیا بہار، کیا آزادی، کیا حریت۔ چنانچہ فیض کہتے ہیں، غرور سر و سمن سے کہہ دو کہ وہ فصل گل جو ہم سرو کی صورت میں دیکھتے ہیں۔ فیض کہتے ہیں کہ ان سے کہہ دو کہ ان کا کام ختم ہوا، ان کی تابانی، ان کی رانی نائیگی، ان کی رنگا رنگی جا چکی، پھر وہی خزاں رسیدہ موسم ہم پر ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں۔ باقی تو اس میں تھا، اچھا یہ آ گیا۔ اب وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ حقیقت پسندی قریب آیا اور پھر حقیقت کی ترشی کو انہوں نے رومان کی شیرینی میں ملا کر ایک نیا ذائقہ بنایا۔ وہ ذائقہ جس میں شیرینی بھی تھی اور ترشی بھی تھی، جس میں تلخی بھی تھی اور نرمی بھی، جس میں خلوص اور محبت بھی تھی اور بغاوت بھی۔ انہیں باغی شاعر بھی کہا جاتا ہے اور انقلابی شاعر بھی کہا جاتا ہے۔ یہ 2 وصف ہیں جی ان کی شاعری کے۔ پہلے تو وہ انقلابی تھے نا، تو پھر جب وہ کافی عرصہ قید رہے، پھر انہیں باہر نکالنے والا کوئی نہیں تھا، ان کی زندگی میں کافی مصیبتیں آئیں، تو وہ پھر باغی ہو گئے۔ پھر اس اسنا میں انہوں نے وہ ایک غزل گئی تھی، میں نہیں مانتا اس قانون، اب مجھے وہ یاد نہیں آ رہی۔ چلیں جی، یہ تھی جی آپ کی جی ڈی پی، ہوپ سے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔